زمانے جاتے یہ وہ روزہ ہے, یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے, یہ وہ روزہ, یہ وہ روزہ, یہ وہ روزہ ہے جہاں دل نہیں توڑے جاتے, واللہ واللہ یہ وہ روزہ. زمانے جاتے یہ وہ روزہ گے جہاں دل جاتے, یہ وہ روزہ گے وہ ہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی اور وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی. میرے آقا کی بارگاہ میں ہر زبان والا, ہر زبان والا آ کے التجا کرتا ہے, میرے آقا سب کی سنتے ہیں. بلکہ میرے آقا کی بارگاہ میں وہ بھی آتا ہے جس کے منہ میں زبان نہیں, جو بول نہیں سکتا. میرے آقا ان کے دلوں کے حال بھی سن لیتے ہیں. یا رسول اللہ میں قربان مقتوں کو سلطان بنایا, میرے پیارے آقا نے جب اپنا دربار لگایا, میرے پیارے آقا نے, کیونکہ یہ وہ روزہ ہے جہاں دل لگی جاتے, یہ وہ روزہ ہے. اور بھول جاتے تھے صحابہ غم والا نام اپنے, سرکار کو آتے جاتے دیکھ لیتے تھے, جو سرکار کو آتے جاتے, واللہ واللہ یہ وہ روزہ گئے جہاں دل کرم کرتے ہیں, یہ ہے آقا کی عنایت وہ کرم کرتے ہیں, ورنہ ہم جیسے کہاں در پہ بلائے جاتے, ورنہ ہم جیسے کہاں در پہ بلائے جاتے. اللہ کو مدینے کے حاضر نصیب فرمائے. ہم سنتے جب بندہ مدینے جاتا ہے, مدینے کے انوار و تجلیات میں بندہ گم ہو جاتا ہے. لیکن ہو سکتا ہے آپ میں سے کوئی ایسا بیٹھا ہو کہ جو کہے میں تو مدینے گیا تھا, مجھے تو ایسا نظر نہیں آیا بظاہر نور برستا ہوا, ظاہر تو نظر نہیں آیا. شاعر نے اس کا جواب دیا, بڑا پیارا جواب دیا. فرماتے ہیں کہ چشم باطن سے مدینے کے نظارے دیکھو, چشم باطن سے مدینے کے نظارے دیکھو, صرف آنکھوں
منظر نہیں دیکھے جاتے صرف آنکھوں